अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, आज दो इश्यूज़ पर बात करेंगे। एक मियां नवाज शरीफ की सेहत का मामला और उसके साथ उनकी ज़मानत में तोसी के मामले पर कि ज़मानत में तोसी हुकूमत पंजाब ने तो नहीं दी, अब नून लीग क्या करने जा रही है। मियां नवाज शरीफ ने बड़ा फैसला किया है इस मामले में, इस हवाले से भी आपको आगाह करूंगा। दूसरा, अहसन इकबाल और शाहिद खाकान अब्बासी आज बाज़ाब्ता तौर पर रिहा हो गए हैं अडयाला जेल से। गुज़श्ता रोज़ उनकी ज़मानत हुई थी। इन दोनों इश्यूज़ पर बात करेंगे, लेकिन डिटेल में जाने से पहले दोस्तों से गुजारिश होगी कि जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, ताकि आने वाली जो पॉलिटिकल अपडेट्स हैं वो आप तक पहुंचती रहें। और अगर प्रोग्राम अच्छा लगे तो इसको शेयर भी करें, लाइक भी करें और कमेंट्स भी करें। तो व्यूअर्स, पहले बात करेंगे मियां नवाज शरीफ की ज़मानत में तोसी के मामले पर कि हुकूमत पंजाब ने नून लीग की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी थी गुज़श्ता रोज़, जिस पर नून लीग में बड़ा इश्तियाल देखा गया है। नून लीग ने शदीद मजम्मत की है। नून लीग का ये कहना है, जो रिपोर्ट्स आई थी कि मियां नवाज शरीफ की सेहत से मुतल्लिक जो मेडिकल रिपोर्ट्स हैं वो भी डॉक्टर अदनान और मियां नवाज शरीफ के वकील ने पंजाब हुकूमत के पास सबमिट कराई, उनको पेश की हैं, जो खुसूसी कमेटी हुकूमत ने इस हवाले से, तो ज़मानत में तोसी के हवाले से जो खुसूसी कमेटी कायम की थी पंजाब हुकूमत ने, उस कमेटी के में भी ये पेश किए गए। और वफाकी काबीना, पंजाब की काबीना जो है उसमें भी ये डिस्कस हुआ। तो बहरहाल पंजाब हुकूमत ने ये दरख्वास्त मुस्तरद कर दी है और हुकूमत पंजाब को अदालत ने ये अख्तियार दिया था कि अगर मियां नवाज शरीफ के सेहत का तकाजा ये हो कि उनको ज़मानत में तोसी देनी पड़े, क्योंकि वो इलाज के खातिर अदालत की इजाज़त से लंदन गए हुए हैं, तो वहाँ पर नून लीग के रहनुमाओं के बकौल मियां नवाज शरीफ ज़ेर इलाज हैं और अभी आने वाले चंद दिनों में उनका जो है मेजर ऑपरेशन होना है। लेकिन मियां नवाज शरीफ की डिमांड ये है, ख्वाहिश ये है कि मरियम नवाज़ जब तक लंदन नहीं जाती और तब तक मियां नवाज शरीफ ऑपरेशन नहीं कराना चाह रहे। उनकी ख्वाहिश है कि मरियम नवाज़ को लंदन आने की इजाज़त दी जाए और वो पहुँचे तो उसके मौजूदगी में मियां नवाज शरीफ अपना इलाज और अपना ऑपरेशन जो है वो चाहते हैं कि वो उनके साथ उनकी बेटी जो है साहिबजादी वो होनी चाहिए। तो अभी उनका ऑपरेशन, अभी कुछ दिन पहले सरदार अयाज सादिक मौलाना फजल रहमान के पास आए थे, तो मौलाना को भी उन्होंने यही बताया था कि चंद दिनों में मियां नवाज शरीफ का जो है ऑपरेशन होना है, उसके बाद शहबाज शरीफ वतन वापस आ जाएंगे। लेकिन जब हुकूमत पंजाब ने ये ज़मानत में तोसी नहीं दी, तो अब नून लीग ने यह फैसला किया है कि पहले तो अदालत के साथ रुजू किया जाएगा कि अदालत से ज़मानत में तोसी के लिए दरख्वास्त दी जाए और अदालत से इजाज़त तोसी ली जाए। लेकिन मियां नवाज शरीफ ने यह फैसला किया है कि अगर अदालत इजाज़त नहीं देती मज़ीद रहने की या ज़मानत में तोसी अदालत से नहीं मिलती, तो फिर मियां नवाज शरीफ वतन वापस आ जाएंगे बग़ैर यानी ऑपरेशन के। ऑपरेशन कराने से पहले ही इलाज छोड़कर यहाँ पर आ जाएंगे और अदालत के हुक्म को बहरहाल वो फॉलो करेंगे। और मियां नवाज शरीफ का ये कहना है कि हमने पहले भी पानामा लीक्स के मामले पर भी 100 से ज़ायद समाअतें जो हैं वो भुगती हैं, अदालतों में पेश होते रहे हैं। जिस अदालत में जब भी बुलाया गया है मैं पेश हुआ हूँ। तो अब भी अदालत अगर ज़मानत में तोसी नहीं देती और अदालत हुक्म करती है वतन वापस आने का, तो मैं वतन वापस जाने के लिए तैयार हूँ। ये मियां नवाज शरीफ ने फैसला कर लिया है। और गुज़श्ता रोज़ शहबाज शरीफ ने भी उनके साथ मुलाकात की थी। आधे घंटे की जो इतलात आ रही हैं कि आधे घंटे की मुलाकात हुई थी, जिसमें शहबाज शरीफ को भी मियां नवाज शरीफ ने आगाह किया है और अपने जो ख़ानदान के जो करीबी लोग हैं उनको भी आगाह कर दिया है कि अदालत के हुक्म पर लब्बैक कहूँगा और जो अदालत हुक्म करेगी वतन वापस आने का, तो मैं वतन वापस जाने के लिए तैयार हूँ। तो शहबाज शरीफ ने उनको फिर बताया कि हम अदालत के साथ रुजू करने जा रहे हैं और दरख्वास्त देंगे कि अदालत ज़मानत में तोसी दे ताकि आप इलाज करा सकें। ये मियां नवाज शरीफ को उन्होंने कहा है।
اور نون لیگ نے بہرحال اس پر شدید تشویش کا بھی اظہار کیا ہے، مذمت بھی کی ہے۔ مریم نواز نے، مریم اورنگزیب نے، میاں شہباز شریف نے، نون لیگ کے دیگر مختلف رہنماؤں نے اس پر بیان جاری کیے ہیں اور مذمت بھی کی ہے، حکومت پر الزامات بھی لگائے ہیں کہ حکومت میاں نواز شریف کے حوالے سے قاتلانہ ارادے رکھ رہی ہے، ہم جانتے ہیں، اور حکومت کو یہ احساس نہیں ہے۔ میاں نواز شریف یہ سمجھ رہے ہیں کہ حکومت میری صحت کے حوالے سے، میرے علاج کے حوالے سے حکومت جو ہے سیاست کر رہی ہے، اور بہت سارے سوالات اٹھائے جا رہے ہیں کہ حکومت کی طرف سے شکوک و شبہات کا اظہار کیا جا رہا ہے، لوگوں کے ذہنوں میں یہ شکوک و شبہات ابھارے جا رہے ہیں کہ میاں نواز شریف شاید بیمار نہیں ہیں اور انہوں نے کوئی، نون لیگ نے کوئی جگاڑی کیا ہے یا ڈرامہ کیا ہے میاں نواز شریف نے، کیونکہ میاں نواز شریف یہاں پر تھے تو جس طرح کی ظاہر ہے نون لیگ نے بھی جو ہائپ کریٹ کی تھی کہ میاں نواز شریف کی جان کو شدید خطرہ ہے، حالانکہ آصف علی زرداری کے لیے کہا جا رہا تھا کہ آصف علی زرداری کی میاں نواز شریف سے بھی زیادہ طبیعت خراب تھی ان دنوں میں، لیکن پیپلز پارٹی کی طرف سے اتنی بڑی کوئی ہائپ کریٹ نہیں کی گئی تھی آصف علی زرداری کے صحت کے حوالے سے، لیکن بہرحال وہ بھی بیمار تھے، میاں نواز شریف بھی بیمار تھے، اس میں کوئی شک تو ہے نہیں کسی کو، لیکن کتنے بیمار تھے، جتنا نون لیگ نے ہائپ جس طرح کریٹ کی تھی، یا نون لیگ کی طرف سے جو بتایا جا رہا تھا کہ میاں نواز شریف کو زندگی کو شدید خطرہ ہے، اگر باہر علاج کے لیے وہ نہیں گئے تو کچھ بھی ہو سکتا ہے، اور میاں نواز شریف کو کچھ ہوا زندگی کو تو پھر حکومت ذمہ دار ہوگی، عمران خان ذمہ دار ہوں گے، تو اس کے بعد بہرحال عدالت نے پھر اجازت دے دی، میاں نواز شریف کو ضمانت پر رہا کر دیا اور علاج کے لیے لندن جانے کی بھی اجازت دی، تو یہ بھی اختیار پھر آگے ضمانت میں توسیع کا اختیار حکومت پنجاب کو دیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں یہاں پر آئے تھے وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار میاں نواز شریف کی سماعت کے سلسلے میں، اور ان کو ہی، وزیر اعلیٰ کو یہ اختیار دیا گیا تھا پنجاب حکومت کو کہ وہ توسیع کا فیصلہ خود ڈیسائیڈ کرے کہ جب میاں نواز شریف کو مزید اگر توسیع چاہیے ہوگی تو عدالت کے ساتھ رجوع کرنے کی بجائے پنجاب حکومت کو یہ اختیار دیا گیا تھا، تو یہ ان دنوں میں ہوا تھا۔ لیکن ان دنوں میں جب عدالت سے میاں نواز شریف کو علاج کے لیے باہر جانے کی اجازت ملی تھی تو میاں نواز شریف جس طرح گئے تھے تو جہاز کی سیڑھیوں پہ جو تصویر آئی تھی ان کی، اس پر عمران خان نے بھی شدید تنقید کی تھی اور تنزیہات جملے کہے تھے کہ جب پیشنٹ یہاں پر تھا میاں نواز شریف تو ان کے لیے اس طرح کی ہائپ کریٹ کی گئی تھی جو لگ رہا تھا کہ یہ پیشنٹ جو ہیں کسی بھی وقت مر سکتا ہے، کسی بھی وقت ان کی جان جا سکتی ہے، تو لیکن میں دیکھ رہا تھا کہ وہ سیڑھیوں سے چڑھ رہے تھے جہاز پہ خود ہی، اور میں نے اللہ کی طرف اوپر آسمان کی طرف منہ کر کے کہا کہ اللہ تیری شان ہے۔ پھر اس طرح عمران خان نے یہ بھی جملے کہے تھے ان دنوں میں تقریر میں کہ میاں نواز شریف نے لندن کی ہوا لگنے سے ان کی صحت بحال ہوئی ہے یا جہاز دیکھ کر ان کی صحت بحال ہوئی ہے، اس طرح کی بہرحال طنز کیا تھا وزیر اعظم عمران خان نے میاں نواز شریف کی صحت کے حوالے سے۔ اس کے بعد نون لیگ کے وزراء، مختلف رہنما جو ہیں، اسی دن سے آج تک وقتاً فوقتاً میاں نواز شریف کی صحت کے حوالے سے طنز اڑاتے رہے ہیں اور سیاست کرتے رہے ہیں۔ یقیناً جو میاں نواز شریف خود اس کو ریئلائز کر رہے ہیں اور انہوں نے کہا ہے کہ حکومت میری صحت کے حوالے سے علاج کے معاملے پر جو ہے وہ سیاست کر رہی ہے، اور میں نہیں چاہتا کہ اس طرح کے میرے حوالے سے شکوک و شبہات لوگوں کے ذہنوں میں حکومت کی جانب سے ابھارے جائیں، تو اس لیے انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ عدالت سے رجوع کریں گے پہلے ضمانت میں توسیع کے لیے تاکہ وہ علاج کرا سکیں، جاری رکھ سکیں، لیکن اگر عدالت سے ضمانت میں توسیع نہیں ملتی تو پھر وہ وطن واپس آنے کے لیے تیار ہوں گے۔ یہ بتا دیا ہے میاں نواز شریف نے اپنے بھائی شہباز شریف کو بھی، اپنے خاندان کے لوگوں کو بھی، اور یہ رپورٹس جو ہیں لندن سے اس طرح کی آئی ہیں۔ دوسرا ایشو تھا کہ احسن اقبال اور شاہد خاقان عباسی کی ضمانت جو گزشتہ روز اسلام آباد ہائی کورٹ نے منظور کر لی تھی۔ ایک کیس تھا ان کے خلاف
جو نارووال اسپورٹس کمپلیکس کا کیس تھا حسن اقبال کے خلاف، اور شاہد خاقان عباسی کے خلاف LNG کا کیس تھا، ان میں ان کو نیب نے قید میں رکھا تھا، لیکن عدالت نے ان کی گزشتہ روز ضمانت منظور کر لی تھی اور 1 کروڑ روپے کے ضمانتی مچلقے جو ہیں جمع کرانے کا حکم دیا تھا۔ تو آج 24 گھنٹے کے بعد ظاہر پراسز ہوتا ہے، آج پراسز ہوا اور آج 1 کروڑ روپے کے مچلقے جو ہیں ضمانتی دونوں رہنماؤں نے وہ جمع کرائے۔ اس کے بعد پھر اڈیالہ جیل سے ان کو باضابطہ طور پر رہا کیا گیا۔ نون لیگ کے کارکنان کی بڑی تعداد ان کے استقبال کے لیے پہنچی، بھنگڑے ڈالے گئے اور ڈھول باجے شہنائیاں جو ہیں خوشی میں نون لیگ کے کارکنوں نے ظاہر ایک جشن سما استقبال تھا نون لیگ کے رہنماؤں کا دونوں کا، اور دونوں آج بہرحال اڈیالہ جیل سے رہا ہو گئے ہیں۔ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔